बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आपके? उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे और आपके इर्द गिर्द के जो भी हालात होंगे उसके बावजूद आप अपना बेहतरीन तरीके से ख्याल रख रहे हुए होंगे। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनको हमने पिछले 3-4 वीडियोस के अंदर कवर करने की कोशिश की। पेरेंटिंग, वालिदैन अच्छे आप कैसे बन सकते हैं, बच्चों से जुड़े मसाइल आप किस तरीके से उनके बारे में कोई इस किस्म का एंगल सीख सकें जिनसे आपको हेल्प मिल सके, तो इसका सिलसिला जारी है। 3 चीज़ें मुझे लगता है कि अगर हम वो कर लें, उसी बात को आगे बढ़ाते हुए आज एक और एंगल से आपको कुछ चीज़ें जो है वो आपके गोश गुजार करेंगे कि 3 चीज़ें मुझे लगता है कि अगर आप कर लें तो बहुत सारे मामलात ऐसे हैं जो आपकी ज़िंदगी के अंदर आसान हो जाएंगे। बल्कि अगर यूं कहें कि आने वाले दिनों में ज़िंदगी जन्नत बन जाएगी, तो ये भी शायद किसी हद तक सच हो। वो 3 चीज़ें कौन सी हैं? बुनियादी चीज़ें हैं, लेकिन बेसिकली हम उतनी ही बुनियादी अकायद रखते हुए उनकी तरफ ध्यान नहीं देते और ज़रा ज़्यादा फॉर्मल नहीं होते। मेरे ख्याल में अगर ज़िंदगी में डिसिप्लिन से रिलेटेड चीज़ों को थोड़ा सा ख्याल रख लिया जाए और बच्चों को उसका आदी कर लिया जाए, तो उससे बड़े अच्छे नताइज आपको मिल सकते हैं। वो 3 चीज़ें हैं। पहला हो गया डिसिप्लिन, दूसरा हो गया अगर आप उनको जुड़ी हुई उनसे या उनकी पर्सनैलिटी से जुड़ी हुई चीज़ों की पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट शुरू कर देंगे, उनका मस्बत पहलू उजागर करना शुरू कर देंगे, तो इससे आपको बहुत अच्छे नताइज हासिल होना शुरू हो जाएंगे। और तीसरी चीज़ जो है वो जिसे कहते हैं कि आप उनको उनकी शख्सियत को समझें, उनकी तबीयत को समझें, उनके इंटरेस्ट को समझें, उनकी ज़रूरत को समझें। जब ये आप करना शुरू कर देंगे तो भी मुझे लगता है कि बहुत सारे नताइज हासिल होना शुरू हो जाएंगे। तो एक जो हकीकत है कि मारने और डंडा फेरने से कोई नताइज हासिल नहीं होंगे। अगर आप देखें तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं या बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो घर में माँ से या अब्बा से किसी भी अंदाज से जब मार खाते हैं तो उसके बाद ये नहीं होता कि वो काम वो दोबारा नहीं करते। 99% जो रिसर्च कहती है वो ये कहती है कि 99 टाइम्स ये चांसेस हैं कि बच्चे वो दोबारा काम ज़रूर करेंगे। सो मारना पीटना जो है वो शायद हल नहीं है। वो क्या कॉम्बिनेशन है जो मुझे लगता है कि हमें सबको बीइंग पेरेंट्स बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है। वो आपकी बॉडी लैंग्वेज है, वो आपका टोन है और वो आपकी चॉइस ऑफ वर्ड्स है। 58% जो फार्मूला है वो ये कहता है कि 55% जो है वो आपकी बॉडी लैंग्वेज जो है वो रोल प्ले करती है। 38% जो है वो टोन, क्या जो आपकी आवाज़ की उस टाइम जो भी पिच है वो होगी, और 7% वो अल्फाज का चुनाव होगा जो आपका नताइज के ऊपर असरअंदाज होगा। तो ये अगर मैं आपको मिलाऊं तो ये 100% बन जाती है। तो ये है कॉम्बिनेशन। इस कॉम्बिनेशन को किस तरीके से लोग जो हैं वो इस्तेमाल कर रहे हैं, इनका नताइज कैसे हासिल करेंगे। तो सर डिसिप्लिन की जहाँ तक बात है, 3 चीज़ें मैंने आपको बताई। डिसिप्लिन की जहाँ तक बात है, डिसिप्लिन ये कोई एक दिन में या ओवरनाइट अचीव होने वाली चीज़ नहीं है। ये नहीं हो सकता कि अगर आपने एक बच्चे को एक चीज़ से मना कर दिया तो एक ही दफ़ा कह देना काफ़ी होगा। उसका एक डिसिप्लिन कायम करना पड़ेगा। एक सेट ऑफ रूल्स जो हैं वो उसके लिए डिज़ाइन करने पड़ेंगे। ये जिसे कहते हैं ना मुसलसल कोशिश है, मुस्तकिल मिजाजी है, या मैं ये कहूँ कि आहिस्ता आहिस्ता स्लो एंड स्टडी विंस द रेस वाला जो फार्मूला है या कहावत है वो इस पर मुकम्मल तौर पे अप्लाई होती है। आप एक दफ़ा या 2 दफ़ा अगर बच्चे को कोई चीज़ कह देंगे तो वो कोई जिंदगी में उम्र के एक ऐसे हिस्से में है, कैसे लाइफ साइकिल की स्टेज उसकी वो है कि जहाँ पे वो भूल जाना एन मुमकिन है और वो दोबारा रिपीट होगा वो अमल। तो आपने एक जब डिसिप्लिन तय कर लिया, अब ये मुख्तलिफ अंदाज से किया जा सकता है। पहला ये हो सकता है कि आपने ये बता दिया कि हमारे घर में सोने का ये वक्त है, हमारे घर में खाने का ये वक्त है, या सुबह उठते साथ अपने टूथब्रश करना है, हैंड वॉश करना है। इवन अगर वो छुट्टी वाला दिन भी है, जब स्कूल जा रहे होंगे ऑब्वियसली तब तो ये काम हो रहा होगा। तो ये रूल्स हमें मेरे ख्याल में डिज़ाइन कर लें तो वो रूल्स हमें खुद पे भी अप्लाई करने हैं। ऐसा नहीं है कि वो हम एक्शंस खुद नहीं कर रहे हों और अपने बच्चों को फोर्स कर रहे हैं चिल्ला कर, उससे नताइज हासिल नहीं होंगे। हमें बार बार रीइंफोर्स करना है उस तमाम डिसिप्लिन को जो हमने बता दिया। उसके अगेंस्ट हम कोई रिवॉर्ड रख सकते हैं या उसके अगेंस्ट हम कोई पनिशमेंट रख सकते हैं। वो पनिशमेंट वंस अगेन मारने और डंडा फेरने वाली पनिशमेंट नहीं। वो पनिशमेंट ये है कि अगर आपने अभी खाना खा लिया तो ठीक है, जब सब खा रहे हैं, वरना बाद में खाना नहीं मिलेगा। इस तरह की चीज़ें जो है मेरे ख्याल में इनको आप अपने बच्चे को कन्वे कर देंगे तो ये डिसिप्लिन जो है ये उसकी ज़िंदगी में बहुत सारा जिसे कहते हैं
اچیومنٹ حاصل کرنے میں اس کو بھی اس کی پرسنالٹی شخصیت سازی میں بہت ہیلپ کرے گا. اصول طے کر لیے ہم نے کہ اس سے کیا ہوگا. اس سے 3 چیزیں مجھے لگتا ہے کہ اس کی شخصیت میں پیدا ہوں گی. جب آپ نے کوئی بھی ایک پرنسپلز اس کو بتا دیے اور اس کی جزا سزا بھی اس کو بتا دی, تو اس میں کیا ہوگا کہ اس سے پہلا اثر یہ ہوگا کہ وہ غلطی سے سیکھنا شروع کر دے گا. سیکنڈ, آپ کی اتھارٹی کی رسپیکٹ سٹارٹ ہو جائے گی. اور تھرڈ یہ ہے کہ اس کا اپنا سیلف کنٹرول شروع ہو جائے گا. اب اگر پہلی چیز کو آپ دیکھ لیں تو جب آپ کی وہ غلطی سے سیکھنا شروع ہوتا ہے, اس سے کہتے ہیں لرننگ ہیبٹس بھی ڈیولپ ہوتی ہیں, کہ وہ ایک دفعہ اس سے وہ چیز غلط ہو گئی تو دوسری دفعہ اس کو ٹھیک کیسے کرنا ہے, اس پہ وہ کام کرنا شروع کرے گا. تو یہ ایک لرننگ ہیبٹ اس میں ہو جائے گی. جو ہم نے بولا کہ وہ ماں باپ کی شخصیت کا جو اتھارٹی ہے وہ اس کے ذہن میں اس کی چھاپ مکمل طور پہ پیدا ہو جائے گی, اور اس کو یہ نہیں ہوگا کہ میں نے کل کو پیرنٹس کی اتھارٹی کو چیلنج کرنا ہے. تو یہ ڈسپلن جو ہے اس کے اندر یہ چیز بھی ڈیولپ ہوگی. اینڈ تھرڈ ون جو سیلف کنٹرول ہے, کہ وہ ایک دفعہ تو ہو گیا کہ اس نے غصہ کیا, اس نے کھانا نہیں کھایا, لیکن بعد میں جب اس کو کھانا نہیں ملے گا تو اس کو یہ ریلائز ہو جائے گا کہ روٹی تو میں نے ملنے نہیں, تو غصہ کر کے کی کرنا ہے. تو سیلف کنٹرول والا بھی اس کے پرسنالٹی کی جو ڈیولپمنٹ ہے یہ اس کے اندر ہونا شروع ہو جائے گا. تو دوسری چیز جو میں نے کہا کہ ری انفورسمنٹ, پازیٹیو ری انفورسمنٹ. پازیٹیو ری انفورسمنٹ کو اگر میں کوئکلی آپ کو ایکسپلین کروں تو اگر آپ یہ دیکھیں کہ آپ کی بیگم نے اگر بہت اچھا کھانا بنایا ہے اور آپ کی ماں نے جو اس کی ساس ہیں اگر انہوں نے اس کی بہت اچھی تعریف کر دی ہے تو اس کو بہت اچھا لگے گا. یا آپ اس کو اگر آپ نے آلریڈی ایکسپیرینس کیا ہوا ہے تو اس سے ریلیٹ کر لیں, اور اگر کسی نے نہیں کیا ہوا تو وہ ریلیٹ تب کر لے گا جب اس کو یہ سمجھ آ جائے گی کہ یہ معاملہ کس طرح سے. تو بہو بہت اچھا جو کھانا پکائے گی اور والدہ اور جا آپ کے سسر اگر اچھے طریقے سے اس کو ریوارڈ دے دیں گے, پازیٹیو ری انفورسمنٹ کر دیں گے کہ یار اچھا بنا تھا, لیکن ری انفورسمنٹ یہ اس انداز سے کر دی کہ وہ جناب آپ کو مل گیا, کیا کہتے ہیں, انعام مل گیا, تو وہ پازیٹیو ری انفورسمنٹ. تو اگر آپ کا بچہ بہت اچھا کوئی کام اس نے کیا ہے, ڈیلی بیسس پہ بڑے چھوٹی چھوٹی انسیڈنٹس ہوتے ہیں جس کے اوپر وہ کوئی کام کرتا ہے, تو اگر وہ چھوٹے چھوٹے انسیڈنٹ سے اس نے کام کر لیا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, اس کو اس چیز کا ریوارڈ دیں, اس کو ری انفورس کریں کہ آپ نے بڑا اچھا کام کیا ہے, یو ہیو ڈن سم تھنگ ویری گڈ, بجائے اس کے کہ ہم سارا دن جو چیختے چلاتے رہتے ہیں. ان کی شخصیت کو ہم اس انداز سے کر دیتے ہیں کہ ان کی شخصیت کے اندر جو اچھا کام کیا اس کی اپریسیشن نہیں ہے, لیکن جہاں غلطی ہوئی وہاں پہ ڈنڈے ہیں, وہاں پہ روکنا ٹوکنا ہے, وہاں پہ شاؤٹ کرنا ہے, چیخنا چلانا ہے, تو یہ اس کے ذہن کے اندر رہ جاتا ہے. تو اگر آپ پازیٹیو ری انفورسمنٹ کرنا شروع کر دیں گے تو اس کو یہ فیل ہونا شروع ہو جائے گا کہ میں نے اچھا کام کیا ہے, آئی ہیو ڈن سم تھنگ گڈ, اور اس کا مجھے ریوارڈ ملے گا. تو پہلی چیز ڈسپلن ہو گئی. دوسری چیز ہم نے آپ کو بتا دی کہ پازیٹیو ری انفورسمنٹ ہے, آپ نے اپنے ایموشنز جسے کہتے ہیں نا اس کا اظہار کرنا ہے. اپنے اگر if you have seen him doing something good, بچی کو اچھا کام کرتے دیکھ لیا ہے تو اس کو بیک اپ کریں, اس کو موٹیویٹ کریں, تو وہ اس کے ذہن میں یہ شروع ہو جائے گا کہ یار یہ کام میں نے کرنا ہے, تو ریوارڈ جو ہے وہ اس کو ملنا شروع ہو گیا. اب جو بنیادی طور پہ یہ سیلف اسٹیم اس کے اندر جو پیدا کی, دوسرا اس عمل کو کرنے کے بعد آپ نے سیلف اسٹیم اس کے اندر پیدا کر دی کہ یار میں نے بڑا اچھا کام کیا, تو وہ خود سے بڑا پراؤڈ فیل کرے گا, تو سیلف اسٹیم آپ کی بڑھ جاتی ہے. سیکنڈ کیا ہوتا ہے کہ آپ کی موٹیویشن بڑھ جاتی ہے, وہ اس کام کو دوبارہ کرنا چاہے گا کہ یس آئی ہیو ڈن سم تھنگ گڈ, تو وہ دوبارہ بھی اس کو کرنے کے لیے مائل ہوگی طبیعت اس کی. تھرڈ چیز جو ہوگی, وہ جو آخری چیز ہے اس 3 چیزوں کے اندر جو میں نے آپ کو بتایا کہ اگر ہم کر لیں تو زندگی جنت ہوگی, وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنے بچوں کی نیڈ کو دیکھنے کی ضرورت ہے, سمجھنے کی ضرورت ہے, وہ ان کے انٹرسٹ کو دیکھنے کی ضرورت ہے, ان کے انٹرسٹ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اگر یہ 3 چیزیں ہم کر لیں گے, انٹرسٹ کی کیا بات ہے, انٹرسٹ یہ ہے کہ آپ نے اس کا کوئی بھی وہ کام کر رہا ہے تو اس کے اندر اگر آپ نے دیکھا ہے کہ یہ اچھا پیانو بجا لیتا ہے یا اچھی کرکٹ کھیل لیتا ہے, تو بجائے اس کے کہ اس کو یہ کرنا کہ ویسٹ آف ٹائم ہے تو اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں اینڈ آل دیٹ, اس کی انرجی کو چینلائز کیجئے, اس کو یہ سمجھائیے کہ یہ جو آپ کی ضرورت ہے اور جو آپ کے انٹرسٹ ہیں ان کا بیلنس ہم نے کیسے اسٹرائک کرنا ہے. اس کو جب آپ شخصیت کی اس طرح سے ڈیولپمنٹ ہوگی تو یقین رکھیے کہ نتائج اتنے خوبصورت ملیں گے کہ وہ جو پرانی پیرنٹنگ تھی جہاں کہیں گرے ایریاز رہ گئے, پرانے بزرگوں نے اس طریقے سے اپنی اولاد کے ساتھ کمیونیکیٹ نہیں کیا. 3 چیزیں یاد رکھ لیجئے, ڈسپلن اپنے گھر میں پیدا کیجئے, دوسرا میں نے آپ کو بتا دیا کہ اچھی عادتوں کو, اچھی چیزوں کو جو آپ نے بچوں نے اپنی زندگی میں کی ان کو اپریشیٹ کیجئے, اور تیسرا کہ جب آپ اپنے بچوں کی یہ تمام 3 چیزوں کو کنیکٹ کریں گے تو یہ یقین رکھیے کہ آپ نے ان کو ایموشنلی اسٹرانگ کریں گے,
آپ ان کو سوشلی اسٹرانگ کریں گے, آپ ان کو ایک اس قسم کی شخصیت بنائیں گے کہ جو باپ ماں اور ان دونوں کی جو بانڈنگ کا رشتہ ہے یہ جتنا مضبوط ہوگا, اس کی ذہنیت, اس کی شخصیت, اس کے جو سوسائٹی کے اندر اٹھنا بیٹھنا, جو بھی اس کا پیئر گروپ ہوگا, وہ اتنا مضبوط طریقے سے اپنی شخصیت کو پریزنٹ کریں گے کہ آپ کو ساری عمر اس کی خوشی رہے گی. امید کرتے ہیں کہ پیرنٹنگ کا یہ سلسلہ آپ کو کسی نہ کسی انداز سے ہیلپ ضرور کر رہا ہوگا. ملتے ہیں دوبارہ ایک اور ویڈیو میں.